अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हाफिज़ अब्दुल्ला मक्की। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की जुमे की नमाज़ इंशाअल्लाह ये उमामा बांध कर पढ़ने का इरादा है। इस उमामे की क्या खुसूसियत है? दरअसल ये उमामा मेरे भतीजे अब्बास ने 10,000 सब्सक्राइबर की खुशी में मुझे हदिया दिया, तो मैंने सोचा कि उमामे की जो शुरुआत है फिर जुमे की नमाज़ से होनी चाहिए। तो सबसे पहले उमामा बांधेंगे, फिर इंशाअल्लाह हरम शरीफ की तरफ रवाना होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लीजिए उमामा माशाल्लाह बांध लिया। अब हरम शरीफ की तरफ चलते हैं। लीजिए मैं मेन रोड पे आ चुका हूँ। इस तरह से अगर हम आए तो ये हरम शरीफ से सीधा इस तरफ जाएगा और जद्दा। हरम शरीफ यहाँ से तकरीबन 3.5 किलोमीटर के फासले पर हरम। ये लीजिए गाड़ी मिल गई माशाल्लाह यहीं पर हरम शरीफ जाने के लिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जी माशाल्लाह हरम शरीफ का मीनार नज़र आ रहा है, किंग अब्दुल्ला गेट का। और ये हम अंडर पास से जाएंगे। अंडर पास से इंशाल्लाह किंग अब्दुल अजीज़ गेट की तरफ इंशाल्लाह पहुंचने वाले हैं। ऊपर से जाने का इरादा था यहाँ से, लेकिन पुलिस वाले नहीं जाने, तो इंशाअल्लाह हरम शरीफ जाएंगे किंग अब्दुल अजीज़ गेट की तरफ से। ये जी मैं उस तरफ से आया हूँ और किंग अब्दुल अजीज़ गेट के नीचे उतर चुका हूँ। यहाँ से हम दाखिल होंगे। ये चेक पोस्ट लगी हुई है, तवक्कलना चेक कर रहे हैं, उम्रा चेक कर रहे हैं, और यहाँ से इंशाअल्लाह हरम शरीफ में दाखिल होंगे। तो सबसे पहले तवक्कलना चेक करा दे भाई को, फिर अंदर की तरफ चलते हैं। ये देखें माशाल्लाह नमाजी नमाज़ पढ़ने के लिए आ रहे हैं। ये जी हम माशाल्लाह चेक करवा के अपना लाइसेंस चेक करवा के अंदर ऊपर जाने लगे हैं। यहाँ से जब निकलेंगे तो किंग अब्दुल अजीज़ गेट के जो सामने की सीढ़ी है वो यहाँ से सामने आएगी। लीजिए हम ऊपर आ गए हरम शरीफ के सहन में। तो अब इंशाअल्लाह हरम शरीफ में दाखिल होऊंगा किंग अब्दुल अजीज़ गेट के ऊपर खाना काबा के सामने इंशाअल्लाह नमाज़ पढ़ने का इरादा। तो हरम शरीफ जाते जाते आपको जो ताज़ा रिपोर्ट है, जो ताज़ा ख़बर है उम्रे के बारे में इंशाअल्लाह वो देता चलूँ। तो उम्रे की जो रिपोर्ट है वो ये है कि अगर आप मुतमिर हैं या आप मुकीम हैं, आप उम्रा सिर्फ़ और सिर्फ 10 दिन में एक ही दफ़ा कर सकते हैं। और अगर आप नए आए हैं, सबसे पहले आप मक्का मुकर्रमा आए, फिर उसके बाद आपका इरादा है मदीना मुनव्वरा जाने का, फिर मदीना मुनव्वरा से वापस आपने दोबारा मक्का मुकर्रमा आना है। तो जब आप पहली दफ़ा मक्का मुकर्रमा आएंगे आपको परमिट मिलेगा, कंपनी की तरफ से एक कागज़ मिलेगा। इस कागज़ की बिना पे आप जो है हरम शरीफ में उम्रा कर सकते हैं। फिर उसके बाद अगर आप मदीना मुनव्वरा जाते हैं तो मदीना मुनव्वरा में भी फिर आपको इसी तरीके से एक परमिट मिलेगा, पेपर मिलेगा। उसके ऊपर रोज़ा पाक में रियाजुल जन्नह में नमाज और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हाज़िरी दे सकते हैं। फिर उसके बाद अगर आप वापस मक्का मुकर्रमा आते हैं तो आपको परमिट नहीं मिलेगा। आप अगर एहराम बांध के आते हैं तो आपने फिर तवक्कलना से ही अपने लिए उम्रा बुक करना है, वरना यहाँ पर आपको परेशानी पेश आएगी। क्योंकि कुछ मुतमिरीन आए हैं और काफ़ी परेशान हुए हैं। तो मैंने कहा ये बात आप तक पहुँचा दूँ, और ये बात पहुँचानी बहुत ज़रूरी है। क्योंकि जब बंदा जो है एहराम बांध के आता है तो उसके ज़िम्मे उम्रा हो जाता है, और अगर आप उम्रा नहीं करते तो वो एक बहुत बड़ी परेशानी बन जाती है। तो आप अपना बंदोबस्त करके ज़रूर आएँ।
توکلنا سے عمرہ بک کر کے آئیں، یا پھر یہاں آ کے آپ کو جو پریشانی ہوگی وہ پھر آپ کو برداشت کرنی پڑے گی۔ ابھی یہ دوبارہ لائسنس چیک ہوا ہے اور حرم شریف انشاءاللہ داخل ہونے لگا ہوں۔ تو بات ہم کر رہے تھے کہ آپ جب بھی آئیں دوبارہ اگر آپ مکہ مکرمہ آتے ہیں مدینہ منورہ سے تو اپنے لیے توکلنا سے عمرہ ضرور بک کریں، ورنہ آپ کو یہاں پر پریشانی ہو سکتی ہے۔ اب انشاءاللہ حرم شریف کے اندر انشاءاللہ داخل ہوں گا اور اذان کا انتظار کروں گا، پھر انشاءاللہ نماز پڑھ کے واپس روانہ ہوں گا۔ یہ جی فرسٹ فلور پہ آ گئے الحمدللہ، خانہ کعبہ کے بالکل سامنے اس طرف خانہ کعبہ ہے۔ ابھی انشاءاللہ اندر داخل ہوں گے اور خانہ کعبہ بھی آپ کو دکھاؤں گا، کیونکہ اس طرف سب کو اس طرف لے جایا جا رہا ہے کہ آگے چلیں۔ اور یہ جو آپ جگہ دیکھ رہے ہیں یہ ہے طواف کی جگہ، یہاں پر اس جگہ پہ طواف کیا جاتا ہے۔ جمعے کی نماز کی وجہ سے اس وقت مطاف روکا ہوا ہے، طواف جو ہے روکا ہوا ہے۔ ویسے نارملی اگر آپ طواف کرنا چاہتے ہیں آپ کو کوئی ممانعت نہیں ہے، آپ بآسانی آئیں، نماز پڑھیں، نماز کے لائسنس پہ ہی آپ طواف کر سکتے ہیں، فرسٹ فلور پہ، نیچے نہیں۔ جو گراؤنڈ فلور پہ اگر آپ نے طواف کرنا ہے تو اس کے لیے آپ کو عمرے کا پرمٹ لینا بہت ضروری ہے۔ باقی اللہ تعالیٰ آپ سب کو حرمین شریفین میں آنے کی توفیق عطا فرمائے، میری یہی دعا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، اشہد ان محمد رسول اللہ، حی علی الصلاة، حی علی الصلاة، حی علی الفلاح، حی علی الفلاح، الحمدللہ جمعہ کی نماز ادا ہو گئی اور انشاءاللہ واپس جانے کا ارادہ ہے۔ یہ جو جگہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ہے مطاف، یہاں پر طواف کر سکتے ہیں۔ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہر نماز کے بعد یا کسی بھی ٹائم آپ حرم شریف میں اگر داخل ہوتے ہیں تو آپ طواف کر سکتے ہیں، کوئی ممانعت نہیں ہے فرسٹ فلور پہ۔ تو اب انشاءاللہ واپسی کا ارادہ ہے اور داخل ہوئے تھے حرم شریف میں کنگ عبدالعزیز گیٹ سے،
لیکن انشاءاللہ اب جو واپسی کا ارادہ ہے وہ ہے جی کنگ فہد گیٹ سے انشاءاللہ واپس چلیں گے. اس طرف ہم جائیں گے کنگ فہد گیٹ کی طرف، اور اسی طرف جب کورونا سے پہلے کے جب ٹائم تھا تب مکی صاحب کا جو بیان ہوتا تھا وہ یہاں پر ہوتا تھا، بالکل اسی طرف جو ہے اسی جگہ میں. یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ ہوتا تھا مکی صاحب کا بیان. کورونا کے آنے کے بعد پھر مکی صاحب کا بیان بھی بند ہو گیا، ختم ہو گیا. تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں یہ پرانا حرم شریف ہے جو کنگ فہد کے زمانے میں بنایا گیا تھا، تعمیر ہوا تھا. ماشاءاللہ تبارک اللہ. اور یہاں سے اگر ہم نیچے دیکھیں تو یہ ہے جی ماشاءاللہ تبارک اللہ سے اوپر گنبد، وہ جو 3 گنبد آپ دیکھتے ہیں نا، آپ نے دیکھے ہیں 3 گنبد جو دیکھے ہیں یہ ان کے نیچے کا حصہ. معتمرین کو جانے کی اجازت ہے اس طرف. معتمرین کے علاوہ جو افراد ہیں نمازی انہیں اس طرف آنے کی اجازت نہیں ہے. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں سارے کے سارے ماشاءاللہ معتمرین ہی معتمرین ہیں. یہ دروازہ کھولا ہے عمرہ والوں کے لیے. پرانے حرم کا فانوس بہت پیارا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہے جی وہ کرسی جس کے اوپر مکی صاحب بیٹھ کے بیان کیا کرتے تھے، اور انشاءاللہ بہت جلد دوبارہ بیان شروع ہوگا انشاءاللہ. لیجیے ہم حرم شریف سے نکل رہے ہیں. سبحان اللہ. یہ جو سائیڈ ہے اسے کہتے ہیں شبیکہ کی سائیڈ. یہ نیا حرم، اور اس طرف تھا باب عمرہ، جو کہ اس وقت بھی ماشاءاللہ جو گیٹ بن رہا ہے، جو نیا گیٹ بنا رہے ہیں، باب عمرہ ہی نام ہوگا اس کا. اور یہاں سے ہمیں نظر آئے گا جی حرم شریف کا صحن. یہ جو جس راستے پہ میں چل رہا ہوں یہ ہے ویل چیئر کا ٹریک. یہاں سے اوپر آتے تھے عمرہ کرنے کے، وہ طواف کرنے کے لیے جو ویل چیئر پہ آتے تھے وہ اس طرف سے آیا کرتے تھے. تو یہ ہم حرم شریف سے باہر آ گئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہے جی جمعے کے فوراً بعد کا ٹائم، اور بہت کم نمازی نظر آ رہے ہیں. اس دفعہ اس جمعے کو بہت کم نمازی نظر آ رہے ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ کوئی رش نہیں ہے. یہ نیا حرم کنگ عبداللہ گیٹ کی طرف کا، اور اگر ہم اپنے لیفٹ ہینڈ کی طرف دیکھیں یہ ہے پرانا حرم کنگ فہد کی تعمیر. پرانی جو تعمیر تھی کنگ فہد والی توسعۃ الملک فہد. اور یہ ہے سلم الشبیکہ. بالکل یہ سلم الشبیکہ ہے چھت کی طرف، جو سیڑھی ہے الیکٹرک سیڑھی کا راستہ اس طرف سے جاتا ہے. تو جیسے میں نے آپ کو بتایا یہ ویل چیئر کے لیے، جیسے یہ ویل چیئر سے نیچے جا رہے ہیں. ٹیکسی پکڑنے کی کوشش کی لیکن ٹیکسی نہیں ملی، تو اب اپنی گاڑی تک پیدل ہی جانا پڑے گا. تو آج کی ویڈیو یہاں پر ختم کرتے ہیں. اجازت چاہنے سے پہلے آپ سے ایک ہی گزارش کرتا ہوں کہ اگر آپ نئے ہیں اور آپ نے اب تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، سب سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.